کا فیصلہ کیا گیا ہے اور عمران خان اور جو عارف علوی ہیں ان پر آرٹیکل 6 لگانے کا فیصلہ حکومت نے کیا ہے, ابھی اعلان کیا ہے, اس پر کیا آپ کا رد عمل ہے؟ دیکھیے کون سا حربہ ہے جو انہوں نے استعمال نہیں کیا. ان کی آپ دیکھ لیں کہ روزانہ جو ہے نا ان کی ایسی غلطیاں ہو رہی ہیں, یہ کوئی یہ خواص باختہ ہو گئے ہیں, ان کے پاس ابھی راستہ نہیں ہے. اور خاص کر جو سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا ہے اس کے بعد تو یہ بالکل اس کی زمین جو ہے نا ان کے پاؤں تلے سے نکل گئی ہے. ان کو پتہ چلا ہے کہ ابھی اس کی کوئی سروائیول نہیں ہے. دیکھیں سب سے پہلے بات یہ کہ ہماری تمام جدوجہد جو آئین اور قانون کے اندر ہے, ان کے پاس جو اختیارات ہیں جس کورٹ میں جانا چاہے جہاں جانا چاہے بسم اللہ جائے, ہم اپنی جدوجہد کریں گے, قانون اور آئین کے اندر رہتے ہوئے اپنی جدوجہد کریں گے. اور ان کی ہر حالت میں ہر سچویشن میں اور جو بھی یہ فورم پہ ہمارا مقابلہ کرنا چاہیں گے ہم اس کا مقابلہ کریں گے. حکومت نے پاکستان تحریک انصاف